मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पर हम आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। हर रोज़ की कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी को मुकम्मल सुनें। जब से महीने में 2-3 बार हाजी साहब घर आने लगे थे, नौरीन के दिन फिर गए थे। हाजी साहब खुद तो आते ही थे, साथ में गाड़ी भरकर सामान भी लाते। राशन के अलावा फल, सब्जियां, गोश्त, बेकरी के आइटम्स। नौरीन ने आज तक इतनी चीजें इकट्ठी घर में आती नहीं देखी थी। नज़ीर की तनख्वाह ही सिर्फ 8,000 रुपए थी। मुश्किल से कर्ज लेकर गुजारा होता। फिर 3 बच्चों का साथ, मैका भी कमजोर था। जब हाजी साहब की गाड़ी चलाते हुए नज़ीर ट्राले की टक्कर से अल्लाह को प्यारा हो गया, तो नौरीन को यूं लगा कि उसके सर से किसी ने आसमान छीन लिया हो और पांव के नीचे से जमीन खींच ली हो। नज़ीर की जेब से 300 रुपए निकले और नौरीन के पास 3 रुपए भी नहीं थे। हाजी साहब ने ही कफन दफन का इंतजाम किया और कुल वगैरह का इंतजाम भी। पूरी बरादरी को जर्दा पुलाव खिलाया। चंद दिन बाद ही जब मेला झट गया और हर कोई खाली तसल्ली और झूठा दिलासा देकर घर को लौट गया, तो अपने वाहिद कमरे में नौरीन बच्चों को सीने से लगाकर फूट फूट कर रो रही थी। आने वाले सारे दिन बहुत मुश्किल थे। बच्चों की फीसें देनी थीं, घर भी किराए का था। नौरीन को समझ न आती कि वो क्या करे। छोटी सी बच्ची की वजह से कोई नौकरी पर भी नहीं रखता था। सोचा कि 9 साल के चांद को ही कहीं लगवा दूं। एक दिन किसी मोहल्ले के बंदे के साथ वर्कशॉप पर उसे भेजा। रात को चांद सा बच्चा काला कुलोटा होकर घर को लौटा तो माँ का सीना फटने को आ गया। नहला धुलाकर कपड़े पहनाए, माथा चूमा तो बेटे ने जेब से 120 रुपए निकालकर माँ को थमाए तो नौरीन को कुछ देर पहले खुद से किया हुआ कॉल टूटकर बिखर गया कि आइंदा चांद को गाड़ियों की वर्कशॉप में काम करने के लिए नहीं भेजूंगी। चांद थोड़ा बहुत काम करने लगा था, मगर गुजर बसर बहुत मुश्किल थी। छोटी बच्ची का दूध ही पूरा होता या फिर एक टाइम की रोटी। एक दिन हाजी साहब ने चांद को वर्कशॉप पर देखा तो पहचान लिया। बच्चे ने बताया कि स्कूल छोड़कर इधर काम करता हूँ। तो हाजी साहब को बहुत दुख हुआ, क्योंकि नज़ीर उनके सामने अक्सर कहता था कि साहब मेरा एक ही बेटा है, उससे तो मैं एमए करवाऊंगा। हाजी साहब ने उसे अपना विजिटिंग कार्ड दिया और कल आकर मिलने को बोला। चांद कार्ड लेकर घर आया तो नौरीन को उम्मीद सी लग गई कि शायद हाजी साहब उनकी कोई माली मदद करेंगे, क्योंकि नज़ीर हाजी साहब की सखावत और दरिया दिली की बहुत किस्से सुनाता था। वैसे तो नज़ीर की वफात पर भी उन्होंने 20,000 रुपए दिए थे, मगर नौरीन ने उससे अपना कर्ज अदा कर दिया था। अब इद्दत गुजर चुकी थी। नौरीन खुद चांद के साथ हाजी साहब के पास आ गई। हाजी साहब शहर की एक नामी ग्रामी कारोबारी शख्सियत थे। इज्जत, दौलत और शोहरत उन्हें विरासत में मिली थी। 5 जवान बच्चों के बाप और सोमो सलात के पाबंद दरवेश दर्दमंद इंसान थे। ना जाने कितने यतीम खानदान उनके ज़ेरे कफालत थे। नज़ीर उनके पास 11 साल से था। उन्हें उसकी ताबेदारी बहुत पसंद थी। उसकी वफात का उनको बहुत सदमा था, लेकिन जब कल उसके बेटे को गाड़ी के नीचे लेटे देखा तो उनका दिल भर आया था। चांद उन्हें जनाजे और कुल पर मिला था, वो उसे पहचान गए थे। नौरीन से उनकी मुलाकात नहीं हुई थी, वैसे भी वो औरतों से मिलने से कतराते थे। लेकिन अब तो नौरीन बेटे के साथ आ चुकी थी। पीए के बताने पर उन्होंने दोनों को ऑफिस में बुलवा लिया। ऑफिस की शानो शौकत देखकर नौरीन के होश गुम हो गए थे। अपने ही ख्यालों में मुंह पर काली चादर लपेटे हुए चांद के साथ अंदर आ गई। सलाम का जवाब देने के बाद हाजी साहब ने दोनों को सामने रखे सोफे पर बैठने का इशारा कर दिया और खुद अपनी चेयर पर सीधे होकर बैठे और बोले,
مجھے افسوس ہے کہ ہم نے نذیر کو کھو دیا۔ وہ بہت ایماندار اور مخلص انسان تھا، لیکن کیا ہو سکتا ہے، جیسے رب کی رضا۔ کل بچے کو دیکھا تو دل کانپ گیا کہ میں 4 ماہ آپ لوگوں سے غافل رہا۔ میرا اللہ مجھے اس غفلت کی معافی عطا فرمائے، میں آپ لوگوں کی مدد کا پابند ہوں۔ حاجی صاحب سر جھکائے دھیمے لہجے میں بول رہے تھے اور نورین رو رہی تھی۔ ملازم چائے لے کر آیا تو حاجی صاحب نے دونوں کو چائے پیش کی۔ جان نے کہا کہ وہ چائے نہیں پیتا تو حاجی صاحب نے انٹرکام پر جوس کا آرڈر دے دیا۔ چائے ٹھنڈی ہو رہی تھی۔ حاجی صاحب کے اصرار پر نورین نے چہرے سے چادر ہٹائی اور چائے کا سپ لیا۔ غیر ارادی طور پر حاجی صاحب کی نظر اس پر پڑ گئی۔ گوری رنگت، روئی ہوئی بھوراں آنکھیں اور مڑی ہوئی دراز پلکوں کے نیچے ستواں سا ناک اور گلابی لب رخسار رکھنے والی نورین کو دیکھ کر حاجی صاحب محو رہ گئے۔ ہاتھ میں تھامی تسبیح کے دانے گننا بھول گئے۔ انہوں نے پھر ارادی طور پر اسے کن آنکھوں سے 2-3 بار دیکھا۔ جب نورین نے اپنا چہرہ کالی چادر میں لپیٹ لیا تو حاجی صاحب کو یوں لگا کہ جیسے چاند بادلوں کی اوٹ میں جا چھپا ہو۔ اچھی خاصی رقم کے ساتھ نورین حاجی افضل صاحب کا دل بھی لے کر گھر آ چکی تھی۔ شام میں دوستوں کی محفل سجتی، دینی و دنیاوی بحث و تکرار ہوتی، حاجی صاحب گفتگو میں پیش ہوتے، لیکن آج طبیعت بیزار سی تھی۔ جلد ہی اٹھ کر گھر کو چل دیے۔ 10 بجے واپسی ہوتی تو کھانا کھایا جاتا۔ آج 9 بجے ہی گھر آ گئے۔ لاؤنج میں بچھے پلنگ پر زیب النساء بیگم پاؤں پسارے لیٹی ہوئی تھی۔ خادمہ پاؤں دبا رہی تھی۔ انہیں دیکھتے ہی بولی، خیریت تو ہے نا، آج اتنی جلدی گھر آ گئے؟ غلطی ہو گئی، وہ کہہ کر کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ ماجد، بھاگو حاجی صاحب کو کپڑے وغیرہ دو۔ زیب النساء نے خادم لڑکے کو بھگایا۔ رات کا کھانا سب اکٹھے کھاتے تھے، اسی بہانے سب سے ملاقات ہو جاتی تھی۔ باورچی قسم قسم کے کھانوں سے ان کے کھانوں سے میز بھر دیتا۔ حاجی صاحب خوب دل لگا کر کھاتے، لیکن آج کسی چیز میں ذائقہ نہیں تھا۔ جلدی اٹھ گئے اور نماز کی تیاری کرنے لگے۔ رکوع تک ٹھیک رہا، پھر اچانک چھم سے سامنے نورین آ کھڑی ہوئی۔ سجدے میں بھی روبرو تھی۔ نماز پڑھ کے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کر اس کے خیال کو جھٹکا، استغفار کا ورد کیا۔ سونے آئے تو آدھے سے زیادہ بیڈ پر زیب النساء قابض تھی۔ خراٹے لیتا گوشت کا پہاڑ آج انہیں بالکل نہ اچھا لگا۔ ایک کونے پر ناراض ہو کر منہ موڑ کر آنکھیں موند لیں۔ دل کی دنیا بدل چکی تھی۔ عشق مجازی سے عشق حقیقی تک لوگوں کو اکثر ہی آتے دیکھا ہے، مگر عشق حقیقی سے عشق مجازی کا یہ سفر ایک کڑی شرط تھا۔ ایمان کی آزمائش تھی، مگر عورت کا جسم کمزور سہی، اس کے وجود کی کشش سے انکار ممکن نہیں۔ بڑے بڑے سادھو عشق کی راہ میں منہ کے بل گرتے تھے، بہت سے دن سرک لیے تھے۔ ہر ملاقات پر حاجی صاحب کو گمان ہوتا شاید وہ آئی ہو، مگر مایوسی ملتی۔ جمعہ کے روز پہلے ٹائم گھر پر ہوتے، رشتہ دار دوست ملنے آتے، سارا دن ناشتہ چلتا۔ سپہر کو دفتر جاتے، جمعہ پڑھ کر سفید براق پوشاک میں خوشبو میں بس کر گھر سے نکلے تو خادم حسین نے حاجی صاحب کی پسندیدہ نصرت فتح علی خان کی سی ڈی لگا دی۔ الفاظ اور ساز کے ردم نے ماحول سا بنا دیا۔ حاجی صاحب کو اپنا دل ڈوبتا محسوس ہوا۔ پچھلی سیٹ پر برجمان تھے، بٹن دبا کر فرش شیشہ کھول دیا اور ٹھنڈی ہوا کے مست جھونکے داڑھی سے ٹکرائے۔ دل میں گدگدی سی ہوئی اور دل بے قرار ہو گیا۔ ضروری تو نہیں کہ ہر بار یار ہی چل کے آئے، کبھی کبھی سونے کے درشن کے لیے اپنی حاضری دینا بھی ضروری ہے، انہوں نے سوچا۔ خادم حسین، نذیر ڈرائیور کے گھر چلو، وہ بولے۔ ڈرائیور نے تنگ و تاریک گلی کی شروع میں ہی گاڑی روک دی۔ مستعدی سے نیچے اتر کر حاجی صاحب کا دروازہ کھولا۔
पास खेलते बच्चे खेल भूलकर लश लश करती चमचमाती गाड़ी को शौक से देखने लगे। क्या हुक्म है, मैं बच्चे को बुला लाऊं? खादम हुसैन ने मोदबाना अंदाज से पूछा। नहीं, तुम्हारा जाना मुनासिब नहीं, तुम यहीं रुको, हाजी साहब ने नजरें झुकाते हुए कहा और आगे बढ़े। नजीर की वफात पर तो यही इस कच्ची जमीन पर टेंट लगे थे, मगर नजीर का घर दूसरी मंजिल पर था। लोहे की तंग सीढ़ियां हाजी साहब के कदमों के मुंतजिर थीं। सीढ़ियों पर पानी और कीचड़ भी था। हाजी साहब संभल संभल कर पांव धरते, जो आगे बढ़े जैसे किसी दरिया में उतर आए हों। इश्क भी किसी दरिया से कम नहीं, अपने अंदर उतरने वालों को अक्सर निगल लेता है, मगर आशिक कब तपते सहरा या समंदरों से डरते हैं। सामने ही एक दरवाजा था जिसका रंग जगह जगह से उतरा हुआ था। दरवाजे पर नजीर अहमद के नाम से छोटी सी तख्ती आवेजा थी। हाजी साहब का दिल यूं धक धक कर रहा था कि जैसे कोई चोरी करने आए हों। हकीकत भी यही थी। होश संभाला तो वालिद साहब ने 2 और 2 के 4 के चक्कर में डाल दिया। कारोबार में फंसकर जवानी कहीं राह में ही धरी रह गई। मामू की बेटी ज़ेबुन्निसा से उम्र की 22वें साल में ही ब्याह कर दिया। वो भी कारोबारी बाप की बेटी थी, रोमांस से ज्यादा पैसे का हिसाब रखने वाली। ऊपर नीचे के 5 बच्चे हुए। जब तलब होती तो वो मुयस्सर न होती। सारी जिंदगी ख्वाहिशात कुर्बानी में ही गुजर गई। दिल मौज मस्ती को चाहता तो अल्लाह का खौफ, खानदानी शराफत और हस्बो नसब आड़े आ जाता। अलहाज अकरम का बेटा औरतों को ताड़ता अच्छा थोड़ी लगता था, लेकिन दिल के किसी कोने में एक ख्वाहिश का नन्हा सा दिया जलता था। किसी प्यार भरे नाजुक लम्स की हसरत बाकी थी। और इस दिन नौरीन को देखकर उन्हें यूं लगा, हाँ तुम ही थी, हाँ तुम ही थी। वो लेकिन कहाँ थी तुम? दरवाजे पर घंटी तो नहीं थी। मजबूरन दरवाजा बजाना पड़ा। 1 दस्तक 2 दस्तक के बाद आवाज आई, आ जाओ। चांद दरवाजा खुला है। वो कुछ देर सोचते रहे और फिर जोर लगाकर दरवाजा खोला और दरवाजा चूं चूं का शोर मचाते हुए यूं खुला जैसे अनजान मेहमान के आने पर एहतजाज कर रहा हो। हाजी साहब ने दरवाजे के सामने लटका हल्का सा पर्दा हटाया तो सामने ही नौरीन शलवार टखनों से ऊपर किए दुपट्टे से बेनियाज झाड़ू पकड़कर फर्श धो रही थी। पास ही लोहे की बाल्टी रखी हुई थी। आ भी जाओ चांद, घंटे लगा देते हो। और सर झुकाए हुए अपनी धुन में बोली। हाजी साहब ने गला खंगार कर साफ किया तो नौरीन हैरत से आने वाले को पांव से लेकर सर तक देखने लगी। अचानक उसके औसान बहाल हुए तो भागकर पास पड़ी चारपाई से अपनी ओढ़नी उठाकर सीने और सर पर लपेटी और अस्सलामुअलैकुम हाजी साहब, आप आए ना? और चारपाई पर बिखरी बच्चों की किताबें समेटकर 2 सूती चादर दुरुस्त की और उन्हें बैठने का इशारा किया। हाजी साहब धीरे धीरे आगे बढ़े और चारपाई के किनारे पर बैठ गए। इतनी देर में चांद भी पानी से भरा डोल उठाए चप्पलों से शड़प शड़प करता हुआ हाजी साहब को बैठा देखकर वो ठटक सा गया। हाजी साहब ने उसे प्यार से पास बुलाया। कुछ देर उससे बातें करते रहे। नैयर की मंजली बेटी जारा भी उनके पास आ गई। नौरीन ने इशारे से चांद को बुलाया और गली की नुक्कड़ की दुकान से बिस्किट लाने के लिए दौड़ाया। खुद अपना लिबास दुरुस्त करके पास रखे मूड़े पर आ गई। चांद बता रहा है कि उसका एडमिशन नहीं हुआ। उस स्कूल में हाजी साहब ने सवाल किया। जी, वो कहते हैं गैर हाजिरी ज्यादा हो गई है, अब बच्चा नहीं चल सकता। अब अगले साल दाखिल करवाना या एक जमात पीछे बटाएं। वो अदब से नजरें झुकाई बोली। इस तरह तो उनका 1 साल जाया हो जाएगा।
وہ بولے جی جی یہی تو دکھ ہے۔ وہ جلدی سے بولی اب بھلا نورین کو کوئی دکھ ہو اور حاجی صاحب چین سے بیٹھ جائیں، کیسے ہو سکتا ہے؟ فوراً موبائل نکالا اور کسی سے بات کرنے لگے۔ درمیان میں نورین نے چاند کی کلاس بھی پوچھی۔ فون بند کر کے بولے چاند کا سال ضائع نہیں ہوگا، میرے بہت اچھے دوست ہیں، سجاد صاحب پرنسپل ہیں، دار ارقم دینی اور دنیاوی دونوں تعلیموں کا مرکز ہے ان کا اسکول، آپ صبح 9 بجے چلے جانا۔ نورین بہت ممنون تھی اور چائے لے کر آئی۔ حاجی صاحب نے پاس چائے پینے کا ٹائم نہیں تھا، لیکن چائے جن ہاتھوں نے بنائی تھی ان ہاتھوں کی چاہ میں وہ بھی پی لی۔ اسی دوران خاموشی رہی۔ حاجی صاحب کی نظریں جھکی رہیں اور نورین کے گوڑے چٹے پاؤں جو کالی چپلوں میں اور بھی سفید اور گلابی لگ رہے تھے الجھی رہیں۔ اٹھنے لگے تو کل سجاد صاحب کے پاس جانے کی تاکید کرتے ہوئے انہیں خیال آیا کہ کہیں نورین سجاد کے پاس جائے تو اس کا دل بھی اس سے آگے وہ سوچ نہ سکے، اور جلدی سے بولے آپ کو قطعاً باہر جانے کی ضرورت نہیں، صرف پچھلے اسکول کا سرٹیفکیٹ اور برتھ سرٹیفکیٹ کے ساتھ آپ چاند کو 8 بجے تیار رکھنا، میرا ڈرائیور اور پی اے آ کر لے جائے گا اور ایڈمیشن کروا کر کتابیں اور یونیفارم کے ساتھ گھر چھوڑ جائے گا۔ جی اچھا، نورین نے کہا تو حاجی صاحب کو سکون سا مل گیا۔ اپنی چیز پر دوسروں کی نظر سے بچا کر رکھنی چاہیے، آج کل تو کسی پر بھی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، انہوں نے داڑھی میں ہاتھ پھیرتے ہوئے سوچا اور رقم کا لفافہ نورین کی طرف بڑھایا۔ جی اس کی کیا ضرورت ہے، ابھی پہلے پیسے پڑے ہیں۔ نورین سادگی سے بولی نہیں، یہ آپ کا حق ہے، میری طرف سے۔ انہوں نے پہلی بار نورین کی خوبصورت آنکھوں میں جھانکنے کی جرات کی اور تیزی سے باہر کی طرف بڑھ گئے۔ شام اور رات تو پھر بے قراری میں گزری، دوپٹے سے بے نیاز اور ان کا نازک سا وجود اور ماتھے پر بکھری بالوں کی لٹیں، معصوم سا حسن، حیرت بھری نگاہوں سے انہیں دیکھنا دل میں درد اور سینے کی حدت کو بڑھاتا رہا، اور بند لبوں سے استغفار کا ورد کرتے کرتے گنگنانے لگے۔ محبت تو نام ہی عنایت کا ہے، اپنا سب کچھ محبوب کے قدموں میں ڈال کر دینے کا نام۔ تاریخ گواہ ہے کہ بادشاہوں نے محبت میں تخت و تاج کو ٹھوکر مار دی تھی۔ حاجی صاحب بھی بغیر حساب و کتاب کے نورین پر نوازشیں کرتے رہے، اور محبت میں حساب کتاب کا کھاتا ہی کہاں ہوتا ہے۔ چاند اور زارا دونوں اسکول جاتے تھے۔ چھوٹی کشف نورین کے پاس ہوتی تھی۔ حاجی صاحب ہفتے 2 ہفتے بعد آتے ہیں تو ڈرائیور 2-4 چکر گاڑی سے سامان اٹھا کر گھر کے اندر رکھتا۔ حاجی صاحب نورین کے دید کے بھوکے تھے، اور نورین حاجی صاحب کی مہربانیوں کے بوجھ تلے دبتی جا رہی تھی۔ وہ انہیں اپنا انداتا سمجھتی تھی، کیا کچھ نہیں کر رہے تھے وہ اس کے لیے۔ نذیر کے بعد تو کسی نے ان کا حال تک نہ پوچھا تھا۔ اچھی خوراک اور فکر نفاقے سے نورین کی صحت اچھی ہوتی جا رہی تھی اور نکھر کر کلی سے گلاب بنتی جا رہی تھی۔ حاجی صاحب کے لائے ہوئے برانڈز کے جوڑے پہن کر وہ میم کی طرح لگتی تھی۔ حاجی صاحب یہی تو چاہتے تھے، اب وہ ان سے بھاگتی بھی نہیں تھی۔ حاجی صاحب نے اسے موبائل فون بھی لے کر دیا اور اس میں احتیاط سے صرف اپنا نمبر سیو کر کے دیا تھا۔ جب وہ ہنس ہنس کر باتیں کرتی تو حاجی صاحب کا دل لوٹ لیتی، جب اس کے پاس سے ہو کر جاتے تو گھنٹوں مسرور رہتے۔ دل کی دنیا آباد ہو جائے تو یہ کائنات مسکرا اٹھتی ہے۔ خادم حسین بھی اپنی جہاں دیدہ نگاہ سے اپنے مالک کی ایک پرانے ڈرائیور کی بیوہ بیوی پر پڑتی عنایتوں کو دیکھ اور سمجھ رہا تھا، مگر مالک کے ہر حکم کو سر جھکا کر پورا کرنا اس کا فرض تھا۔ مگر دنیا والا کا منہ بند کرنا آسان کام تو ہے نہیں۔ لوگ نورین پر تہمتیں لگانے لگے تھے، عورتیں اسے دیکھ کر سرگوشی میں باتیں کرتی، گلی محلے والوں نے ملنا جلنا چھوڑ دیا تھا، بچے اس کے بچوں سے کھیلنا چھوڑ گئے تھے۔
نورین اس صورتحال سے پریشان تھی، مگر حاجی صاحب سے تذکرہ نہیں کیا کہ وہ شریف النفس انسان ہیں، کیا سوچیں گے۔ انہوں نے تو کبھی بھی اس سے کوئی ایسی بات نہیں کی تھی جو اخلاق کے دائرے سے باہر ہو۔ اس دن تو حد ہی ہو گئی۔ مالک مکان نے محلے والوں کی شکایت پر 3 دن کے اندر اندر گھر خالی کرنے کا نوٹس بھجوا دیا۔ نورین کو نذیر اسی گھر میں بیاہ کر لایا تھا، اتنے سالوں کا ساتھ تھا، اب وہ یہاں سے کہاں جائے گی؟ کدھر کرائے کا گھر ڈھونڈے گی؟ سامان کون اٹھائے گا؟ وہ پریشان ہو گئی۔ حاجی صاحب کو شام ڈھلے پریشان حال نورین کا فون آیا تو وہ گھر جانے کی بجائے نورین کی طرف آ گئے۔ روئی روئی سی آنکھوں سے نورین نے جلدی سے دروازہ کھولا۔ بچے سو چکے تھے۔ حاجی صاحب کو صورتحال کا بالکل اندازہ نہیں تھا۔ نورین نے روتے ہوئے انہیں تمام بات بتائی کہ کس طرح محلے والے اس کے اور ان کے کردار پر کیچڑ اچھال رہے ہیں اور اب اس محلے سے بھی نکال رہے ہیں۔ اب وہ کہاں جائے گی؟ نورین پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ حاجی صاحب سے اس کے آنسو برداشت نہیں ہو رہے تھے۔ پہلے تو وہ اسے زبانی کلامی تسلی دیتے رہے، جب اس سے بھی معاملات حل نہ ہوئے تو انہوں نے آگے بڑھ کر اس کے نازک آبگینے جیسے وجود کو اپنے سینے میں سمو لیا۔ ایک تو رات کی تنہائی، صحن میں چاندنی کا عکس، دوسرا عشق آتشی۔ حاجی صاحب کو یوں لگا کہ جاری ہے بقیہ اگلی قسط میں۔